माशाल्लाह पाकिस्तान से एनर्जी लेके आए। اللهم صل على محمد وآل محمد آپ تمام حضرات کو ظہور امام زمان علیہ السلام بہت بہت مبارک ہو جناب حسین اکبر صاحب کی منقبت کے کلام کے چند اشعار ہیں ایک اور دعا پڑھ دیجیے محمد سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا ہر مسجد ہوئی کعبہ ہوا اور شیر ملاحظہ کیجیے گا کہ دیکھتا رہتا ہوں ہاتھوں کی لکیر رات دن دیکھتا رہتا ہوں ہاتھوں کی لکیر رات دن آپ کا دیدار ہو شاید کہیں ہوا میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا اور سن رہا ہوں آئیں گے عباس بھی ساتھ آپ کے کہ کب سے ہے ٹھہرا ہوا واہ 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 میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا اور جو لوگ منکر رغبت امام زمانہ ہیں ان کے لیے کہ دیکھنا باغ فدک کہ ہر شجر پر ایک دن دیکھنا باغ فدک کہ ہر شجر پر ایک دن غاز بہا کے جناب فاطمہ یا علی میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا اور میرا تو قائل ہے لیکن قائل غیبت نہیں میرا تو قائل ہے لیکن قائل غیبت نہیں کہ دنگ خود شیطان ہے یہ مولوی کو کیا ہوا میں ہوا
سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا میں محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم